میرے رسول کے والد ہے پیارے عبداللہ، میرے رسول کے والد ہے پیارے عبداللہ، بڑے ہی عابد و زاہد ہے پیارے عبداللہ، خدا نے بھیج کے نور نبی کو آپ کے گھر، بتا دیا ہمیں راشد ہے پیارے عبداللہ۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی سلیم عطاری آگریہ سے تعزیت۔ پیارے عبداللہ، پیارے عبداللہ۔ مناجات افطار میں شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی دعائیں۔ پیارے عبداللہ، یوم عید پر زیارات تبرکات عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں۔ پیارے عبداللہ، پیارے عبداللہ۔ جلوس پاک میں جانا کبھی ہرگز نہ چھوڑیں گے، دنیا بھر سے جلوس میلاد کے مناظر۔ پیارے عبداللہ،